अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन हमवाना आपसे मुखातिब है। आज 5 अगस्त है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा दिन है आज। क्यों? उसकी वजह है, उसकी वजह आपको इस वक्त देख भी रहे होंगे कि मैं इस वक्त स्टेज पर मौजूद हूँ और ये मेरे पीछे पंडाल सज चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज अपना सबसे बड़ा पावर शो करने जा रही है। ख़ुसूसन ये पावर शो इसलिए भी ज़्यादा अहमियत का हामिल है क्योंकि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद से 9 मई के बाद से पीटीआई इतना बड़ा पावर शो नहीं कर सकी। उससे पहले उनकी केपीके में गवर्नमेंट नहीं थी, ओवरऑल गवर्नमेंट नहीं थी, उन पर सख्तियां थी, लेकिन अब वो सख्तियां केपीके में मौजूद नहीं हैं। अब इमरान खान की कॉल पर आज यहाँ पर बहुत बड़ा पावर शो करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आपको स्टेज के मनाजिर भी दिखाएंगे, अहवाल भी बताएंगे और सिक्योरिटी के इंतजाम के मुतालिक भी आपको बताएंगे। सबसे पहले तो नाज़रीन आपको इस वक्त ये नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में पंडाल सज चुका है। तकरीबन 15,000 कुर्सियाँ यहाँ पर नाज़रीन नस्ब की गई हैं और इसको फिर 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला हिस्सा स्टेज का, दूसरा हिस्सा यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर बाड़ लगाई गई है और बाड़ में ये ख़वातीन के लिए एरिया बनाया गया है ताकि ख़वातीन के साथ छेड़छाड़ ना हो सके। और आपको जगह जगह पर जो बैनर्स हैं वो आपको नज़र आएंगे। रिलीज़ इमरान खान, यानी इमरान खान की गिरफ्तारी हुई 5 अगस्त को और आज भी 5 अगस्त है, तो इस वजह से इमरान खान को गिरफ्तार हुए साल हो चुका है। तो इमरान खान की रिलीज़ के हवाले से भी ये जलसा बड़ा अहमियत का हामिल है। दूसरी अहम चीज़ कि आपको इस तरफ बैनर नज़र आ रहा होगा, ये है बुशरा बीबी के हवाले से, जहाँ पर लिखा है कि बुज़दिलो औरतों को रिहा करो। तो बुशरा बीबी के भी बैनर्स यहाँ पर जगह जगह अवेजा किए गए हैं। उसके बाद आपको बड़ा पंडाल यहाँ पर नज़र आ रहा होगा जिसमें तकरीबन 10 से 15,000 कुर्सी लगाई गई है। और आपको पता है कि जब भी पीटीआई का पावर शो हो तो उसमें फिर ये कुर्सियाँ मायने नहीं रखती, बल्कि पब्लिक इतनी ज़्यादा यहाँ पर घुस आती है कि लोग घरों की छतों के ऊपर से देखना चाह रहे होते हैं। अब आपको स्टेज के इंतजामात के हवाले से बताएंगे। इस तमाम पंडाल में इंटर होने के लिए 5 जो वॉक थ्रू गेट्स हैं उनको नस्ब किया गया है। साथ साथ जो सिक्योरिटी के अगर इंतजामात की बात करें तो सिक्योरिटी के लिए नाज़रीन तकरीबन 1,000 एहलकारान हैं जिनको तैनात किया गया है। कोई यहाँ पर वॉक थ्रू गेट्स के पास हैं तो कोई इस स्टेज के हवाले से हैं। अभी भी स्टेज का काम जारी है, अभी भी आप ये शोर भी आपको सुनाई दे रहा होगा। ये स्टेज का इस वक्त काम जारी है क्योंकि जलसे का वक्त है तकरीबन 4 बजे और पब्लिक मामूलन तकरीबन 3 से 4 बजे के करीब आना शुरू हो जाएगी। 5 बजे इंतजामात भी मुकम्मल होंगे, जलसे का भी आगाज़ होगा। अब यहाँ पर जो कुर्सियाँ लगाई गई हैं, नस्ब की गई हैं, ये हैं वीआईपीज़ के लिए। ये आपको एमएनएज़ एमपीएज़ यहाँ पर नज़र आएंगे। आपको यहाँ पर पीटीआई के कानूनी टीम के मेंबरान, उनके वकला भी यहाँ पर मिलवाएंगे उनसे, वो भी यहाँ पर ऑलरेडी पहले से ही पहुँच चुके हैं, वो यहाँ पर मौजूद होंगे। अच्छा, अब जो दूसरी चीज़ है डीजे, जो पीटीआई का डीजे वैसे ही बड़ा मशहूर है, तो उनकी जानिब से भी उनके लिए भी बड़े इंतजाम किए गए हैं। ये सारा इस तरफ आप सेटअप देख रहे हैं, ये जनाब वो पीटीआई का डीजे है जिससे ख़ुसूसन दीगर जो जमातें हैं उनको बड़ी तकलीफ़ रहती है। तो ये है सारे डीजे के इंतजामात यहाँ पर संभाले गए हैं। और ये फ्रंट रो, ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर मेन लीडरशिप बैठेगी आज। ये अगर आपको बताएं, मेन लीडरशिप से मुराद यहाँ पर आपको चेयरमैन भी नज़र आएंगे, उमर अयूब भी नज़र आएंगे, असद कैसर भी नज़र आएंगे। तो ये उनके लिए नस्ब की गई हैं। सवाबी में बेसिकली ये जलसा हो रहा है। सवाबी जो कि केपीके का हिस्सा है, यानी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गढ़ भी आप कह सकते हैं। अब आपको वो जगह दिखाएंगे जहाँ पर खिताब किया जाता है, या जहाँ पर जब कभी इमरान खान इसी तरह से जलसे से खिताब करते थे तो वो उस जगह को इस्तेमाल करते थे। अब आपको उस जगह की जानिब लेकर चलते हैं। ये अगर आप देख रहे हैं ऑलरेडी ये पीटीआई के कानूनी टीम के मेंबरान वकला हैं जो यहाँ पर पहुँच चुके हैं, जो मखसूस नशिस्तों में भी जिनका नाम आ चुका है। ये है बेसिकली इस वक्त स्टेज की वो जगह जहाँ से खिताब किया जाता है। ये जनाब अगर आप देख सकते हैं एक महफूज बनाया गया है, इसको एक जंगला टाइप बनाया गया है और उसमें खड़े होकर यहाँ पर आपको कभी इमरान खान नज़र आया करते थे, तो अब इमरान खान की जगह आज यहाँ पर दीगर लीडरशिप, आज यहाँ पर अली अमीन गंडापुर हमें तकरीर करते हुए नज़र आएंगे। अब यहाँ पर आपको स्टेज पर पीटीआई की कानूनी टीम के मेंबरान भी जो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं उनसे भी गुफ्तगू करेंगे, उनकी भी बात आपको सुनवाएंगे। सबसे पहले तो ये एडवोकेट मसरूफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस्लामाबाद से स्पेशली ये आए हैं इस जलसे के लिए। तो इनसे सबसे पहले इनके जज्बात के मुतालिक पता करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वैसे वालेकुम सलाम जहांगीर भाई, सच्ची बात मैं आपको बताऊं कि मैं सकलैन भाई, मैं बहुत कम जलसों में जाता हूं, लेकिन आज मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस जलसे में आऊँ, इसलिए कि आज 5 अगस्त का वो यूम स्याह और बदतरीन दिन था जिसमें हमारे लीडर को, हमारे कायद को अरेस्ट किया गया था। उसकी कम अज़ कम अगर मैं देखें ना एज ए कंट्रीब्यूशन, मैं अगर छोटा बहुत कंट्रीब्यूशन कर सकता हूँ तो मैं इस्लामाबाद से यहाँ पर स्वाबी जलसे में आया हूँ। और ये इंशाल्लाह बुनियाद होगी उस रिहाई की जो हम खान साहब के लिए कोशिश कर रहे हैं। वकला बरादरी आप देख रहे होंगे वहाँ इस्लामाबाद में कि आपको ऑल ओवर पाकिस्तान 200 से ज़्यादा मुकदमात हैं, केसेस सारे ख़त्म होते जा रहे हैं। अब
اب دوسری پارٹی کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اب خان صاحب کو بیہائنڈ دی بار کیسے رکھا جائے. مختلف حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. جیسے توشہ خانہ 1 میں سزا ہوئی تھی تو آج یہ اسی کے سلسلے میں یوم صاحب منا رہے ہیں, لیکن اس میں سزا سسپینڈ ہو چکی ہے. لیکن توشہ خانہ 2 سٹارٹ ہونے والا ہے. توشہ خانہ 2 کو کوشش کر رہے ہیں سٹارٹ کرنے کی, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ آڑے آیا ہوا ہے, انہوں نے کہا نہیں آپ کرنا. ایک طرف سے یہ جلسہ کر کے دباؤ میں لانا چاہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان کو ریلیز کیا جائے, کیونکہ بینر ہم دیکھ رہے ہیں ریلیز عمران خان کے جگہ جگہ. دیکھیں نا, دباؤ میں لانے کا یہ مقصد ہمارا نہیں ہے کہ ہم عدلیہ کو پریشر پڑے کہ جس طرح سے مقدمات. میں آپ کو بتاؤں نا, یہ ہم پیغام دے رہے ہیں کہ پبلک ایٹ لارج کس کے ساتھ ہے, عوام کس کے ساتھ ہے. اگر لیڈر عمران خان کے ساتھ عوام ہے نا, تو یہ جو جتنے بھی کیسز ہیں, یہ کیسز تو سارے جھوٹے ہیں. یہ کوئی ذاتی کیس خان صاحب کا نہیں ہے. آپ 200 کیسز, ہم جتنے بھی کیسز ان کے لڑتے ہیں نا, تو وہ صرف ifs and buts کی بنیاد پہ بنائے گئے ہیں, 109 میں بنائے گئے ہیں, ایما کی بنیاد پر بنائے گئے. آپ مجھے بتائیں, ایما کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ ایویڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. کیا آج اس وقت تک جو چلان وہاں ٹرائل کورٹ میں سبمٹ ہو چکے ہیں, تو وہاں پر ایما کی بنیاد پہ کوئی ایویڈنس دی؟ آپ کو پتہ 14 کیسوں میں وہاں ڈسٹرکٹ کورٹ نے اس وقت خان صاحب کو بری کر دیا, اس لیے کہ کوئی ثبوت سفیشینٹ موجود صفحہ مثل پہ نہیں ہے, پراسیکیوشن ناکام ہو چکی ہے. تو یہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز ہیں. آپ دیکھیے گا, یہ 1 سال مکمل ہونے کے بعد عوام ایک کم از کم جھلک ضرور دکھائے گی کہ عوام عمران خان کے ساتھ ہے, اور عمران خان کے رہا ہونے تک اس کے ساتھ ہی رہے گی انشاءاللہ. ان کے مطابق بھی آج یعنی عوام کی جانب سے پاور شو یہاں پر دکھایا جائے گا, اور ریلیز عمران خان کے بینر بھی ہیں, تو وہ بھی ایک واضح میسج ہے. جن تک میسج پہنچ رہے ہیں ان کے لیے بھی واضح میسج ہے کہ جناب عمران خان کو رہا کیا جائے. یہ تھے سٹیج کے تمام انتظامات, یہ تھے پبلک کے لیے تمام انتظامات جو اس وقت ویڈیو میں آپ کو دکھائے, جس میں 15,000 کرسی ہے, لیکن پبلک اس سے کہیں زیادہ ہوگی, کیونکہ کبھی بھی جب بھی عمران خان کا جلسہ ہوتا ہے تو کرسیوں کی تعداد پہلے جس طرح بتائی ہے میٹر نہیں کرتی. ایک اور بھی ہمارے ساتھ وکیل صاحب موجود ہیں, ان سے بھی ہم کوشش کریں گے کہ جناب چند الفاظ میں یہ آج کے جلسے کے حوالے سے ہمیں بتا سکیں. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے 2023 کی ظلم و جبر اور فسطائیت دیکھی, الیکشن کے اندر بھی ماحول آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے ان کے پروپوزلز کو, سیکنڈرز کو, جس طرح سپریم کورٹ نے بلے کا نشان ہم سے چھینا. کسی نے بیگن پہ الیکشن لڑا, کسی نے جوتے پہ الیکشن لڑا, کسی نے لپسٹک کے اوپر الیکشن لڑا, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے سپریم کورٹ کے اندر جیت پاکستان تحریک انصاف کی ہوئی. آج پی ڈی ایم جو سپریم کورٹ کے آرڈر کی حکم عدلوی کرنے جا رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے. آج پاکستان تحریک انصاف پورے 1 سال کے بعد کے پی سے اس جلسے کا آغاز کر رہی ہے. آپ 2011 کا جلسہ بھول جائیں گے, پاکستان تحریک انصاف کے جو سابقہ ریکارڈ قائم کیے ہوئے جلسے ہیں وہ تمام بھول جائیں گے. ایک جلسہ تو ابھی آپ دکھا رہے ہوں گے یہاں پہ جی کہ پنڈال کے اندر ہو رہا ہوگا. ابھی جس قدر پنجاب سے, بلوچستان سے, سندھ سے, آزاد کشمیر سے, جی بی سے پبلک روڈوں کے اوپر ہے, ایک جلسہ یہاں پہ ہوگا اور ایک جلسہ جی ٹی روڈ اور موٹر وے کے اوپر ہو رہا ہوگا. آپ وہ بھی کور کر کے لوگوں کو دکھائیے گا. اس وقت پنجاب حکومت کی جو ٹانگیں کانپ رہی ہیں اور وہ ہوش بخستہ ہوئے ہیں, عمران خان کے نام سے وہ خوفزدہ ہیں. آج پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی جماعت یہ جلسہ کرنے جا رہی ہے. ہم آج کے جلسہ اس کو یوم سیاہ کے نام سے بنا رہے ہیں, چونکہ عمران خان کو جس طرح سیاسی انجینئرنگ کر کے, عدالتوں کے کندھے استعمال کر کے, ان کی سہولت کاری کر کے جس طرح سزا دی گئی تھی, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بے بنیاد تھی, بے گناہ تھی. بے گناہ بندے کو سزا دی گئی اور وہ سزا سسپینڈ ہوئی ہے, اس کو جواز بنا کے متعدد سزائیں دی گئیں. ان میں خان صاحب بری ہو چکے ہیں, باعزت بری ہو چکے ہیں. لیکن ابھی القادر ٹرسٹ کا جو کیس چلایا جا رہا ہے, میرے خیال میں اس کو سزا سنانے جا رہے ہیں, لیکن وہ ٹرسٹ ہی ہے. اس میں سپریم کورٹ نے لی ہوئی تھی, ایشورنس لی ہوئی تھی, پیسہ سپریم کورٹ میں پڑا ہوا تھا. خان صاحب نے کوئی بینیفٹ نہیں لیا. مقدمہ عوام کے سامنے آیا, انشاءاللہ اس میں بھی سرخرو ہو کے باہر نکلیں گے. آج وفاق کو للکاریں گے یہاں سے, اس اسٹیج سے. وفاق, میرے خیال میں وفاق کے اندر جو پی ڈی ایم 3 بیٹھی ہوئی ہے وہ بلا جواز حکومت ہے. وہ اس کی حکومت میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ گر چکی ہے, وہ مزید سسٹینیبل نہیں ہے. ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے. فارم 47 والے بیٹھے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس ملک کو آگے لے کے چلنا ہے, یہ بار بار کہتے ہیں جی کہ یہ حکومت سے جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کرے, یہ انیشیٹو حکومت نے لینا ہے. لیکن وہ 3 مطالبات جو ہمارے قیادت نے ان کے سامنے رکھے ان کو فلفل کریں گے. تو اگر وہ فلفل کرتے ہیں تو وہ تو گھر چلے جائیں گے. لہٰذا ان کے پاس عوام کی حمایت اصل نہیں ہے. اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے, ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی لانی ہے اور اکانومی سٹیبلٹی لانی ہے, تو ملک کا مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے کرنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. ایک آپشن ہے حکومت مذاکرات کا انیشیٹو لے, کیئر ٹیکر کی گورنمنٹ بنائے, ایک جدید الیکشن کی طرف جائیں, لیکن اس الیکشن کمیشن کے اندر نہیں. یہ الیکشن کمیشن کے خلاف ہم نے ریفرنس دائر کیا ہوا ہے. یہ باعث ہیں, متنازع ہیں,
یہ سہولت کاری کی ہے انہوں نے ایک پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت کو دیوار میں چنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عوام کی رائے بھی آج آپ کے سامنے آ جائے گی. کے پی سے اس جلسے کا ہم سٹارٹ لے رہے ہیں اور اس کا اگلا جلسہ جو کہ سی ایم کے پی جو ہے اس کا اعلان کریں گے, اور اگلا جلسہ اسلام آباد کے اندر ہوگا. پنجاب کے اندر خوف کے بھوت توڑ چکے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب سے آج بہت بڑی تعداد میں اس جلسے کے اندر شرکت کرنے جا رہی ہے عوام. جی ناظرین, یہ تھا آغاز, یعنی آج کا جلسہ آغاز ہے اب ان جلسوں کا, ان پروٹیسٹ کا جس کے کال اب عمران خان دوبارہ سے دینے والے ہیں. یعنی 5 اگست کے بعد اب اگلا جلسہ وہ اسلام آباد میں ہوگا. آپ کو پھر سے مناظر اس وقت دکھا رہے ہیں اسٹیج کے. یہ تقریباً 10 سے 15 ہزار کے قریب یہاں پر کرسیاں لگائی جا چکی ہیں. یہاں پر خواتین کے بیٹھنے کا بھی انتظامات ہو چکے ہیں اور پبلک ابھی سے آنا شروع ہو چکی ہے. جبکہ گرمی کی بات کریں تو آج ناظرین تقریباً یہاں پر ٹمپریچر اچھا خاصا معلوم ہو رہا ہے, کیونکہ آج گرمی کی شدت بہت بڑھ چکی ہے. تو یہ ہے اسٹیج کے مناظر. مزید بھی جلسے کے متعلق آپ کو ناظرین لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنے میزبان ثقلین ہم کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.